غیر قانونی بھرتیوں اور اختیارات سے تجاوز کرنے کا معاملہ سابق چیئرمین متروکہ وقف املاک بورڈ آصف ہاشمی آج پھر احتساب عدالت میں پیش مجھے کچھ ہوا تو اس کا ذمہ دار سب انسپیکٹر ہوگا جس کا نام نہیں جانتا آصف ہاشمی کی پیشی کے موقع پر دوہائی سماعت 27 ستمبر تک ملتوی کفایت شاری اور سادگی کو فروغ دے رہے ہیں سادگی اپنا کر بچائے گے وسائل عوام کی فلاح و بہبود پر صرف کیے جائیں گے قوم کی ایک ایک پائی کے امین ہیں وزیراعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار شالیمار کے علاقے میں پسند کی شادی کرنے والا کے پی کے کا رہائشی ندیم قتل مقتول کو سالے نے گولیاں ماری ندیم نے 5 سال قبل ملزم کی بہن سے پسند کی شادی کی تھی ملزم فرار پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی شہر میں ضمنی انتخابات کا مارکہ لاہور کے 4 حلقوں کی حتمی پولنگ سکیم آج جاری کی جائے گی امیدوار اور ووٹرز پولنگ سکیم سے متعلقہ اعتراضات بھی فائل کر سکیں گے الیکشن کمیشن پہلے ہی امیدواروں کو انتخاب نشان الاٹ کر چکا ہے تارکین وطن کے لیے رجسٹریشن کا آج آخری روز سابق پولیس انسپیکٹر عابد باکسر کی درخواست ضمانت پر سماعت تفتیش مکمل نہ کرنے پر سیشن عدالت کا تفتیشی آفیسر پر اظہار برہمی آئندہ سماعت پر ہر حال میں تفتیش مکمل ہو عدالت عابد باکسر کی درخواست ضمانت میں 29 ستمبر تک کی توسیع سابق وزیراعظم نواز شریف مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی پرول پر رہائی کی مدت آج شام 4 بجے ختم تینوں قیدیوں کو واپس اڈیالہ جیل منتقل کر دیا جائے گا محکمہ داخلہ پنجاب سابق وزیراعلیٰ پنجاب شہباز شریف اڈیالہ جیل چھوڑنے جائیں گے بحالت مجبوری پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں شرکت نہیں کر سکوں گا بیگم کلثوم نواز کا انتقال پورے خاندان کے لیے کسی دھچکے سے کم نہیں شہباز شریف کی لاہور نیوز سے خصوصی گفتگو آج 6 محرم الحرام شہداء کربلا کی قربانیوں کو یاد کرنے کے لیے مجالس کا سلسلہ جاری پولیس کی جگہ جگہ سنیپ چیکنگ شہر کی سیکیورٹی ہائی الرٹ سیکیورٹی کے لیے 10,000 سے زائد اہلکاروں کو تعینات کیا جا رہا ہے ڈی آئی جی آپریشنز ڈی سی کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر سٹی صفدر ورق کا مقبرہ زبنسہ کا دورہ تزئین و آرائش کے انتظامات کا جائزہ لیا مقبرے کا تعمیراتی کام جلد مکمل کر لیا جائے گا اے سی سٹی صفدر ورق شہر میں غیر قانونی تعمیرات کے خلاف ایل ڈی اے کا آپریشن جاری پی آئی اے سوسائٹی کالج روڈ پی سی ایس آئی آر اوپائن ایونیو میں غیر قانونی تعمیرات مسمار کر دی گئیں پنجاب یونیورسٹی کی گراؤنڈز اورنج لائن اور میٹرو بس کے ملبے کے لیے مختص کرنے کا معاملہ کیس پر آج پھر سماعت ڈی جی ایل ڈی اے آمنہ عمران خان پیش ہوں گی اور جوڈیشل کمپلیکس میں ڈیوٹی پر معمول ہیڈ کانسٹیبل کی طبیعت اچانک خراب جاوید اختر چکرا کر گر گیا ریسکیو 1122 نے عملے کو طبی امداد